मुरादों का हुसूल हो, तवज्जो की ज़रूरत है, इनायत की ज़रूरत है, करम की ज़रूरत है, मेहरबानी ख़ास की ज़रूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले हैं, रोशन ज़मीर हैं, महबूब इलाही हैं, या हुजूर जैसे भी हैं आप ही के कहलाते हैं। ग़ुलाम हैं, अपनी ग़ुलामी में रखिएगा, जैसे भी हैं तवज्जो फरमाते रहिए, इनायत फरमाते रहिए, करम फरमाते रहिए, मेहरबानी ख़ास फरमाते रहिए। दामन फैलाए हैं हमारे दामनों को मुरादों से भर दीजिएगा, तवज्जो फरमा दीजिएगा, करम फरमा दीजिएगा। या हुजूर सदका अता फरमा दिए बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर का, आज जुमेरात है, बड़ी मुराद है, सदका अता फरमा दें। या हुजूर हाजित बंदों की हाजित बनाए, सदका अता फरमा दें। या गरीब नवाज करम फरमा दीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख्वाजा ख्वाजगा मुईनुद्दीन अशरफ औलिया रूह ज़मीन, कार फरमाए सबा सैयारा बरसरीर सुबहर खुतबुद्दीन, शाह आलम बना है मुल्के बका, बंदे खास हक फरीदुद्दीन, खुसरवे ताज बख्श बादशाह पे जज्बे जहां निजामुद्दीन, हादिए गुमराहान दश्ते जलाल दर तरीक़ उदा नसीरुद्दीन, साकिने अदन मादिने सुरार राह मौला नुमाए फखरुद्दीन, इलाही ताबूत खुर्शीद माही चिराग़े चिश्तिया रा रोशनाई। या हुजूर हम सब गुलाम आपकी बारगाह में हाजिर दरबार है, हम सब की हाज़रियाँ, ज़ियारतें, दुआएं, दरख्वास्तें, इल्तिजाएं, अर्ज़ियाँ कबूल फरमा ले और खुदावंद करीम से दुआ फरमा दिए हम सब की बिगड़ियाँ बन जाए, मुरादें पूरी हो जाएं। जो जिस मकसद को लेके आपकी बारगाह में हाजिर हुआ यहाँ से खाली ना जाए, महरूम ना जाए, झोलियाँ भर कर जाए। या हुजूर तवज्जो की ज़रूरत है, जो बीमार हाल है उनकी बीमारियों में शिफा अता हो जाए। या हुजूर जो बेरोजगार है उनको रोजगार अता हो जाए, और जिनके रोजगार उनमें बरकतें और तरक्की अता हो जाए। या हुजूर जो बे औलाद है उनका औलाद अता हो जाए। या हुजूर जो कर्जदार है उनके कर्जे अता हो जाए। या हुजूर जो मुकदमात में गिरफ्तार है, जो हक पर उनमें फतयाबी हासिल हो जाए। या हुजूर जिन बच्चों की शादियाँ नहीं उनकी शादियाँ हो जाए, और जिनकी शादियाँ हो गई है वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहें। जम्मू कश्मीर अमन हो, सारे हिंदुस्तान में अमन हो जाए। या हुजूर जिन जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा है उन सब की दुआओं को कबूल फरमा लीजिए, करम फरमा दिए, सबका भला हो, सबकी खैर। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या हुजूर उस गुलाम की भी लाज रख लीजिएगा, नवाज दीजिएगा, सहाय में रखिए, पनाह में रखिए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लाज रख ले, नवाज दे, सहाय में रख दे, पनाह में रख दे, खाली ना भेजे, झोलियाँ भर कर भेजे। मुरादों का हुसूल हो, तवज्जो की ज़रूरत है, इनायत की ज़रूरत है, करम की ज़रूरत है, मेहरबानी ख़ास की ज़रूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले हैं, रोशन ज़मीर हैं, महबूब इलाही हैं। या हुजूर मेरी वालदा को भी सेहत अता हो जाए, मेरी अहलिया को भी सेहत अता हो जाए, मेरे पीरो मुर्शिद हाशमी मियाँ कचौचवी को भी सेहत तंदुरुस्ती अता हो जाए, मेरे दोनों बच्चे भी आबाद रहें। सैयद अब्दुल्ला हुसैन निज़ामी, सैयद अलीना लारैब निज़ामी, दोनों के नसीबे अच्छे हो जाएं। तैयब निज़ामी को भी सेहत अता हो, मेरी बहनें भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरी फुप्पियाँ भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरे बिरादरी वाले ख़ानदान वाले भी आबाद रहें, मेरे तमाम पीर भाई भी आबाद रहें, मेरे तमाम मुरीदान और खलीफा भी आबाद रहें। या हुजूर बहुत लोगों ने दुआओं के लिए कह रखा है, सबकी दुआएं कबूल हो जाएं। तवज्जो फरमा दिए हारून कादरी साहब, उनकी फैमिली भी आबाद हो जाए। या हुजूर तवज्जो फरमा दिएगा, हलीमा उसकी फैमिली भी आबाद हो जाए, शिकावत हुसैन साहब उनकी फैमिली भी आबाद हो जाए। या हुजूर तवज्जो फरमा दीजिएगा, हलीमा उसकी फैमिली भी आबाद हो, ताज वारसी साहब उसकी फैमिली भी आबाद हो, मोहम्मद इरफान अशरफी साहब उनकी फैमिली भी आबाद हो जाए। या हुजूर नज़ीर अहमद खानियारी
اور ان کی اہلیہ، ان کے بچے، ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے۔ یا حضور ناصر بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو، عالمگیر کریم صاحب بھی آباد رہیں، ان کی فیملی بھی آباد رہے، بابر بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، فیصل موتی والا بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، سلیم صاحب بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، شاہد بھی آباد رہے، اس کی بہن پروین، اس کی والدہ، اس کی فیملی بھی آباد رہے، سکندر صاحب بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، ہینا بھی آباد رہے، حلینا اس کی فیملی بھی آباد رہے۔ یا حضور خالق الزمان دیو بھی آباد رہے، ان کی فیملی بھی آباد رہے، منصور بھائی، سلیم، رضوان، حسنین، ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، اشرف ان کی فیملی بھی آباد رہے۔ یا حضور ساجد بھائی، شمشاد بھائی، مستقیم بھائی، ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، تسلیم اس کی تینوں بہنیں، اسلام الدین صاحب ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، منیش ایڈوکیٹ صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، صدام صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، نعیم الدین صدیقی ان کی فیملی بھی آباد رہے، نغمہ، امرین، عادل ان کی فیملی بھی آباد رہے۔ توجہ فرما دیں یا حضور غلام صابر صاحب، حسن، علی، قاسم، عمران ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں۔ یا حضور غلام صابر صاحب کے چچا کا انتقال ہو گیا، ان کی مغفرت عطا ہو جائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا ہو جائے۔ سارا بی بی ان کی فیملی بھی آباد رہے، اشفاق صاحب ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، ان کے والد نظام الدین صاحب کو یہ مغفرت عطا ہو جائے۔ ریاض بھائی، حسین بھائی، سعید بھائی، صبا بھابھی، فرزیلہ، یاسمین ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، بے نظیر اس کی فیملی بھی آباد رہے، اشرف قادری ان کی فیملی بھی آباد رہے، سید نظام الدین صاحب، سید علیم الدین صاحب ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، صوفی دلشاد صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، اکبر شیخ ان کی فیملی بھی آباد رہے، فردوس وانی اس کی فیملی بھی آباد رہے۔ یا حضور شیخ عبد الندیم صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، محمد فیضان ان کی فیملی بھی آباد رہے، شبینہ اس کی فیملی بھی آباد رہے، جوہری لال جی ان کی فیملی بھی آباد رہے۔ یا حضور عمران صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، فردوس وانی ان کی فیملی بھی آباد رہے، محمد قادر صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، صدیق صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، ایشان شاہینہ ان کی فیملی بھی آباد رہے۔ یا حضور خوش نصیب اس کی فیملی بھی آباد رہے، اقبال بھائی ان کو نیک اور صالح اولاد ہو، ان کی فیملی بھی آباد رہے، عظما ان کی فیملی بھی آباد رہے، فاطمہ شیخ، امین الکریم، رضائے کریم، عالمگیر کریم ان کی فیملی بھی آباد رہے، ڈاکٹر مہراج بھائی ان کی فیملی بھی آباد رہے، عارف ان کی فیملی بھی آباد رہے، اشرف ان کی فیملی بھی آباد رہے، نیکا ان کی فیملی بھی آباد رہے، آصف ان کی فیملی بھی آباد رہے، انعام الحق صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، سندیپ ان کی فیملی بھی آباد رہے، افسار خان صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، سارا بی بی ان کی فیملی بھی آباد رہے، فرح ان کی فیملی بھی آباد رہے، الطاف ان کی فیملی بھی آباد رہے۔ یا حضور عبد المتین چودھری ان کی فیملی بھی آباد رہے، عرفان بےمت ان کی فیملی بھی آباد رہے، بشیر صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، اسماعیل صاحب، اکبر صاحب ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، آشیش ان کی فیملی بھی آباد رہے، امت ان کی فیملی بھی آباد رہے، ونے مہتا جی ان کی فیملی بھی آباد رہے، کشور جی ان کی فیملی بھی آباد رہے، وجے سنہا جی ان کی فیملی بھی آباد رہے، مسلم خان صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے۔ یا حضور توجہ فرما دیں، مسز اڈوانی ان کی فیملی بھی آباد رہے، اقصیٰ ان کی فیملی بھی آباد رہے، نعیمہ سدرا ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، نادیہ خانیاری اس کی بیٹی اس کی فیملی بھی آباد رہے، نذیر احمد خانیاری ان کی فیملی بھی آباد رہے، ودود خان صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، نور ہاشم صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، عبدالرشید رتا ان کی فیملی بھی آباد رہے، محمد اکرم سیاہ ان کی فیملی بھی آباد رہے۔ یا حضور احمد غلام منصور ان کی فیملی بھی آباد رہے، موہت اس کو بھی نیک اور صالح اولاد عطا ہو جائے، ان کی فیملی بھی آباد رہے۔ یا حضور توجہ محمد جاوید بھائی ان کی فیملی بھی آباد رہے، عارف گھی والا اور فاروق گھی والا ان کی فیملی بھی آباد رہے، حسنات شیخ ان کی فیملی بھی آباد رہے، محمد عبید سید صاحب ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، سربی ان کی فیملی بھی آباد رہے، یا ریشمہ ان کی فیملی بھی آباد رہے، شاہین اس کی فیملی بھی آباد رہے، فرد قریشی، غزال آبادی ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، یوسف صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، وسیم محمد ان کی فیملی بھی آباد رہے، غلام محمد ان کی فیملی بھی آباد رہے، علی محمد ان کی فیملی بھی آباد رہے، آصف بیگ صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے۔ یا حضور
اظہر جموں ان کی فیملی بھی آباد رہے، طاہر صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، نور ہاشم ان کی فیملی بھی آباد رہے، شہنشاہ ان کی فیملی بھی آباد رہے، مسز معلم احمد ایچ معلم ان کی فیملی بھی آباد رہے، عبدالستار صاحب ان کی فیملیاں بھی آباد رہے، یا حضور خورشید ان کی فیملی بھی آباد رہے، فردوس احمد وانی ان کی فیملی بھی آباد رہے، یا حضور شاہ نواز ان کی فیملی بھی آباد رہے، نگت ان کی فیملی بھی آباد رہے، راشد نظامی صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، نعیمہ افسہ عطیدرہ ان کی فیملی بھی آباد رہے، درستی ان کی فیملی بھی آباد رہے، الطاف بھائی ان کی فیملی بھی آباد رہے، سمرین ان کی فیملی بھی آباد رہے، صبتق اللہ ان کی فیملی بھی آباد رہے، ہارون ان کی فیملی بھی آباد رہے، فیروز احمد بٹ ان کی فیملی بھی آباد رہے، نمرید سہگل صاحب ان کی فیملی بھی آباد